أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 21 تجاوز کر گئے ہم لوگ. عربی امر ابو امر سفیان بن عبداللہ الثقفی. کیا؟ الثقفی. کہتے ہیں قل تو یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, کلی فی الاسلام قولا, ہمیں کوئی اسلام کی دین کی ایسی بات بتا دیں کہ اس کو پوچھ لینے کے بعد پھر کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے. آپ نے کیا فرمایا؟ قل آمنت باللہ, تم کہو ہم اللہ پر ایمان لائے, اپنا ایمان تازہ کرتے رہو. ثم استقیم, پھر اسی اسلام پر ڈٹ جاؤ. نہیں سمجھے؟ اب چلے جائیں حدیث جبرائیل. دین اسلام کیا ہے؟ پانچ ارکان ایمان سب. اور سب کے بعد کیا فرمایا؟ اتاکم جبرائیل. ایک جملے میں اللہ رسول کیا فرمایا؟ ثم استقیم, مسلمان ہو گئے پھر اسی اسلام پر ڈٹ جاؤ, کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یعنی استقامت. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو سب کو استقامت نصیب ہو. آگے 22. اللہ اکبر.